बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन करामी, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले तहे दिल से आप सबको ईद उल अज़हा बहुत बहुत मुबारक हो। और उम्मीद करता हूँ जहाँ पर भी पाकिस्तान के या पूरी दुनिया के किसी भी कोने के अंदर हम मुसलमान भाई मौजूद हैं, आप ज़ोर शोर से बेहतरीन तरीक़ाकार से इस ईद को मना रहे हैं। और इस ईद उन लोगों को भी समझ रहे होंगे यकीनन जो लोग गोश्त जैसी सौगात से सारा साल महरूम रहते हैं, क्योंकि दर हकीकत ये ईद उनके लिए है। ईद एक नहायत खूबसूरत तोहफ़ा है और ये ईद उल अज़हा जो कि क़ुरबानी की ईद है बेसिकली, इसमें हम बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं, बहुत सारे दर्स हमें मिलते हैं। मैम नुशाबा हसन मुराद साहिबा मेरे साथ आज एक बार फिर मौजूद हैं, ईद के पर्टिकुलर दिन मेरे साथ मौजूद हैं। हमने मैम का वक्त ईद वाले दिन लिया है आज, कुछ चिट चैट के लिए, कुछ गपशप के लिए। मैम अस्सलाम वालेकुम, सबसे पहले तो ईद मुबारक आपको। अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। खैर मुबारक। मैम हमने आज आपको ईद के दिन तकलीफ़ दे दी है, मतलब ईद के दिन ही हमने आपको कहा है कि आप भाई स्टूडियो आ जाएं और हमारे साथ बातचीत करें, हमारे साथ रिकॉर्डिंग करें। सबसे पहले तो ये बताएं, हमने आपको डिस्टर्ब तो नहीं किया? नहीं, मैं तो बहुत खुश हूँ कि मैं उधर उस माहौल से निकल के इधर आ गई। असल में मैम की एक आदत मुझे बड़ी पसंद है। मैम एम्प्लॉयज़ के साथ और हम लोगों के साथ मखसूस दिनों को सेलिब्रेट करना मैम को भी बहुत अच्छा लगता है, हमें भी अच्छा लगता है कि भाई एक ऐसी शख्सियत जिनको हम अपने लिए एक सोर्स ऑफ मोटिवेशन समझते हैं, वो हमारे साथ ईद का पर्टिकुलर दिन जो है वो सेलिब्रेट करें। मैम नुशाबा, जानना चाहूँगा, हम लोगों के घरों के अंदर ना आगाज़ होता है ईद का सबसे पहले तो कुछ मीठा खाने से, फिर मरहत रात नमाज़ पढ़ कर आते हैं, उसके बाद कुर्बानी का जो सिलसिला अस्कार है वो उसका आगाज़ हो जाता है। तो ईद का पहला दिन आपका कैसे रहता है, क्योंकि आप माशाल्लाह एक सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, लोगों के लिए भी काम करती हैं, क्या कुछ चेंजिंग रहती है ईद के पहले दिन में या नहीं, सेम हम लोगों की तरह का ही गुजरता? अल्हम्दुलिल्लाह ईद का अच्छा दिन गुजरता है और मज़ा आता है। रिश्तेदारों से हमारे मिलने की गेट टुगेदर्स तय हुई हैं, कुछ सेट है, हमारा नाश्ता सब फैमिली के साथ होता है। फिर लंच जो है हम लोग जल्दी बहुत कर लेते हैं और लंच करके और थोड़ा सा ज़रा कैलूला करके और डिनर फिर हमारा बहुत ग्रैंड होता है। लाहौर में जितनी फैमिली हम सब मिल कर हमारी मुलाकातें होती है, मतलब पूरा ख़ानदान गैदर हो जाता? पूरा ख़ानदान, और बहुत एंजॉय करते हैं। वो हमारे एक अज़ीज़ हैं, उनका फ़िक्स है, वो किसी और को करने भी नहीं देते। क्या बात है। तो वही हम मतलब इंतज़ार करते हैं, हम सबसे मिलेंगे और एक प्यार मोहब्बत का ताल्लुक़ है, होगा इंशाल्लाह। अच्छा मैम, हम लोगों के घरों के अंदर आगाज़ होता है बड़ी ईद का स्पेसिफिकली कलेजी बनाने से, सुन्नत भी है और तमाम छोटे बड़े सबको पसंद है। अच्छा मैं पर्सनली नहीं खाता पहले दिन कलेजी, पता नहीं क्यों, वो कुर्बानी का गोश्त देख कर ना एक अजीब सी सूरत हाल हो जाती है। तो मैं जानना चाहूँगा मैम, क्या पकता है पहले दिन, क्या बनाना पसंद करती है? जी, अब तो मैं इतना ज़्यादा कोई 5-6 साल से ज़्यादा ज़हन पे कोई इतना ज़ोर नहीं डालती, पहले भी वैसे इतना नहीं डालती थी। बड़ा जल्दी मैं सोचती हूँ और आमतौर पे मेरी आदत है कि पहले से सोच लेती हूँ चीज़ों को किस तरह से करना है, चाहे वो घर के मामलात हों या दूसरे को मामलात हों। तो मुझे तो खैर कलेजी पसंद है और उसका एक ख़ास पकाने का तरीका, हमारी एक फ़ैमिली रेसिपी है, तो कलेजी भी पकती है और गोश्त को किस तरह साफ़ करना है वो मैंने अपनी कुछ खुद चीज़ें ईजाद की हुई हैं, कह लें टिप्स, जिससे कि कोई स्मेल या कुछ नहीं हो, बहुत लजीज गोश्त तैयार होता है, भुना हुआ होता है, उसमें ज़्यादा कोई मसाले नहीं डालते। लेकिन मुझे भी यही होता है कि उसकी कोई ख़ास जो एक अजीब सी स्मेल वो नहीं होनी चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह अगर आपने अच्छा जानवर लिया, उसकी पहचान है और आपको पकाना भी आता है, पर्टिकुलर टिप्स होती हैं कि तो फिर स्मेल नहीं होती और लजीज गोश्त बनता है, कलेजी में भी नहीं होती। ज़बरदस्त। अच्छा मैम, सर इब्राहिम की अगर बात करते हैं तो माशाल्लाह बहुत सारी चीज़ें आज कल के दौर के अंदर वो एक साथ डील कर रहे हैं, जिसके अंदर यूनिवर्सिटी के मामलात हैं, एजुकेशन वाली साइड है, पॉलिटिक्स भी है। माशाल्लाह बेहतरीन किस्म का निज़ाम जो है वो माशाल्लाह उनकी जानिब से उसकी एक बड़ी बेहतरीन आपको एक पोर्ट्रेज़म दिखाया गया, जिसके अंदर मंडियों की सूरत हाल बहुत ज़बरदस्त थी। मैंने लाइफ के अंदर पहली बार मंडियाँ इतनी साफ़ सुथरी देखी हैं, थैंक्स टू सर इब्राहिम हसन मुराद साहब। तो मैम जानना चाहूँगा, घर के अंदर बच्चों को क्या चीज़ आपके हाथ की सबसे ज़्यादा पसंद है? वैसे तो मुझे सब कुछ ही आता है और मैं अल्हम्दुलिल्लाह 40-50 लोगों का खाना बना लिया करती थी और लोगों को ट्रेन भी करती हूँ और बहुत नौजवानी से मतलब सीख ली थी ये वाली चीज़ें भी। और जो एक आई थिंक एक लड़की, एक औरत में होना चाहिए सारी ज़िंदगी के लिए। और मैं ये यंग लड़कियों को ये कहती हूँ कि कोई भी गुण हो या कोई भी हुनर हो,
وہ سبھی آنے چاہیے، ضروری ہے، لیکن کھانا پکانے کے بغیر میرے خیال ہے کوئی پائلٹ عورت یا کوئی ایسٹروناٹ یا کوئی M&A MPA، مجھے لگتا ہے یہ بہت ہی بیسک سی چیز ہے. کھانا تو کھانا ہی ہوتا ہے نا. اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ مثال کے طور پہ اگر آپ کو کٹنگ سوئنگ آتی ہے اور اگر آپ نے ڈرافٹس بنانا سیکھے ہوئے ہیں تو پھر تو آپ ٹیلر کو بھی بتا سکتے ہیں نا کہ یہ فالٹ ہوا ہے. اسی طرح اگر کھانا پکانا آپ کو آتا ہے تو آپ کھانا پکانے والا یا والی کو بتا سکتے ہیں کہ یہ فالٹ ہوا ہے. تو یہ بہت ضروری چیز ہے. اور میرے خیال ہے اس میں جیسے ہم پہلے بھی بات کرتے صلہ رحمی بھی آ جاتی ہے اور گھر والے بھی خوش ہو جاتے ہیں. اور کہا جاتا ہے کہ ماں کے ہاتھ کا اپنا ذائقہ ہوتا ہے، اس میں محبت کی چاشنی ہوتی ہے. ارے کیا بات ہے، اصل میں نا محبت ہوتی ہے جس کا فلیور آتا ہے. آپ وضاح فرما رہی ہیں. وہ ہم پیٹ جو لوگ ہوتے ہیں ان کا اندر وہ محبت ان کو نہ ہوتی ہے نہ ہو سکتی ہے ساری زندگی. بالکل وضاح فرما رہی ہیں. ران وغیرہ روسٹ کرنے کا مجھے بہت شوق ہے، ارے کیا بات ہے، مینیٹ کر کے. اور مجھے یہ حیرت ہوتی کہ لوگ کیوں نہیں کرتے. میں تو بڑی سمپل سی میری باہر بھیج دیتے ہیں اٹھا کے آج کل. مجھے یہ بات میرے ذہن میں اس کو ایبزارب نہیں کر پاتی کہ لوگ باہر کیوں بیچتے، میں امیجن بھی نہیں کر سکتی. تو مجھے تو یہ ہوتا ہے ران میں نے اس طرح سے مینیٹ کر کے اس کو رکھ لینا ہے، زبردست اور اس کا روسٹ بہت اچھا بنتا ہے. زبردست. کوئی خاص مسالے نہیں ہوتے، کوئی گرم مسالے نہیں، بہت سمپل اور بہت ٹیسٹی. خاص ایک کوکنگ ٹپس ہوتی ہیں، بریانی ہو گئی، یخنی پلاؤ ہو گیا، وہ ہماری اپنی خاندانی کچھ ترکیبیں ہیں تو اس حوالے سے پھر پسندے بھی ہوتے ہیں، وہ بھی ہماری ریسیپی ہے. زبردست، تو بس اس طرح کی چیزیں. بہترین. اچھا میم، ماشاء اللہ ایک طویل میں کہوں گا عرصے سے عید کو آپ وٹنس کرتی آ رہی ہیں. ہم تو بچے ہیں آپ کے سامنے کے، اور ہماری عید جو ہم نے دیکھنا شروع کی وہ کسی اور طرح کی تھی، لیکن ہم نے سنا ہے آپ کے بھی منہ سے، اپنے پیرنٹس کے منہ سے، پرانے وقتوں کی عید انٹائرلی ڈفرینٹ ہوا کرتی تھی، رونقیں ہی الگ ہوا کرتی تھی. جاننا چاہوں گا جب آپ کا نوجوانی کا دور تھا اس وقت کی عید، بچپنے کی عید کیسی ہوا کرتی تھی؟ کچھ چیزیں تو یاد آتی ہوں گی اس وقت سے آج. بالکل یاد آتی ہیں. جب میں مطلب میری جو رونقیں ہمارے گھر میں ہوتی تھی، ہمارے گھر میں کھانے لنچ ڈنر بہت ہوتے تھے، اور میری امی اپنے ہاتھ سے کھانا پکاتی تھی، کیا بات. ہیوج اور بڑی مقدار میں، اور 50-50 لوگ آرام سے آتے تھے. اور جب عیدوں کے اندر میری بہت اچھی میموریز ہیں میری مطلب زندگی کی نا، پہلے بچپن کی بھی نوجوانی کی بھی، جب تک کہ میری شادی نہیں ہوئی بات کی بھی اچھی ہے. مطلب ابھی آپ پرانی باتیں کر رہے ہیں ایگزیکٹلی. تو پرانی یادیں تازہ کرتے. رونقیں، محبتیں، بے تکلفیاں، ہنسی، قہقہے، پیار، محبت، اسی جھولوں میں ہم جھولے ہیں اور اسی میں پلے نا. کیا بات ہے. تو ایسا ہوتا تھا کہ ہمارے یہاں جنرلی بھی عید کے بغیر بھی میں نے اپنی والدہ کو اور والد صاحب کو دیکھا کہ انتہائی بزی تھے وہ لوگ. بہت میرے والدین ٹیلنٹڈ ہیں اور ملٹی ڈائمینشنل، میری والدہ خاص طور سے. والد صاحب میرے ڈاکٹر ہیں تو وہ بھی بہت بزی رہتے تھے. ہمارے یہاں یہ تھا کہ اگر کوئی گھر آیا ہے نا اور کھانے کا وقت ہو ہی جاتا ہے اکثر، تو کھانے کا وقت ہے تو وہ کھانا کھائے بغیر نہیں جا سکتا، تو چاہے سادہ سا بھی کھانا ہے. اور میری یہ والی چیزیں بھی میں نے بہت سیکھی ہیں. تو بڑی اچھا مطلب وقت تھا. بیسک ہاسپٹیلٹی اینڈ کرٹسی ہے یہ. زبردست، بہترین. میم ہم آج کل کے دور کے اندر شاید مجھے پرسنلی لگتا ہے یہ بچوں کو پیغام ہونے والا ہے، اسپیسیفکلی آپ لوگوں کے لیے، ہماری جو یوتھ ہے. میم عید مبارک مل کر کہنا، گلے لگنا، خواتین کا آپس میں ملنا، خاندانوں کا ملنا، یہ محبت کو ریپرزینٹ کرتا ہے. آج کل کے دور کے اندر ہم لوگ فونز اٹھاتے ہیں، ایک سٹیٹس یا تو اپلوڈ کر دیتے ہیں یا ایک میسیج، ایک ہی وہ میسیج کاپی پیسٹ کر کے پوری دنیا کو بھیج دیا جاتا ہے عید مبارک کا. پرانے وقتوں کے اندر عید کارڈز ہوا کرتے تھے، ہم خود جا کر ملا کرتے تھے. آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو سیل فون والی روایت آج کل نکل پڑی ہے کہ آپ سٹیٹس لگائیں، میسیج کر دیں، اس نے کافی حد تک وہ جو گرم جوشی محبت کی ہوا کرتی تھی پرانے وقتوں میں اس کو اوائڈ کیا؟ آپ کا سوال بہت اچھا ہے. میں آپ کو آپ نے میری دل کی بات ہے یہ جو آپ نے کی ہے اس وقت. ویسے تو میں ماڈرنزم، ٹیکنالوجی اور نئی نئی چیزیں سیکھنا، نئی نئی ایجادیں، اس کے خلاف نہیں ہوں، بالکل نہیں ہوں، پسند کرتی ہوں.
لیکن میرے لیے یہ مشکل ہوتا ہے کہ واٹس ایپ میسیجز یا چیٹنگ کے اوپر یا براڈ کاسٹ میسیج چلے وہ تو ایک اور چیز ہو گئی، لیکن بہرحال تو مجھے جو ایک آواز کی ایک جو محبت پہنچتی ہے، لہجوں کی ایک جو گرمی ہوتی ہے، وہ محسوس نہیں ہوتی۔ مجھے عام حالات میں بھی لگتا ہے کہ جب ہمیں کسی سے کوئی بات کرنی ہے یا کچھ کہنا ہے یا کوئی کمیونیکیٹ کرنا ہے تو میسیجز تو چلیں اب بہت رائج کر گئے ہیں، وہ تو میرے خیال ہے سانس کی طرح چل رہے ہیں، آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں، اسے ہم مفر نہیں ہیں، بچ بھی نہیں سکتے، اور ٹھیک ہے ٹیکنالوجی ہے۔ لیکن میں بہت سارے لوگوں سے کہتی ہوں کہ اگر ہزاروں میسیجز آ رہے ہیں، اگر آپ کال کر لیں یا بات کر لیں تو وہ زیادہ کمیونیکیٹو ہو جاتا ہے۔ جہاں تک یہ خوشیوں کا تعلق ہے اور خدا نہ خواستہ کوئی اور بھی موقع ہو تو گفتگو اور اس طرح رابطے جو ڈائریکٹ ہوتے ہیں بات چیت کے ذریعے، اس کا کوئی نعم البدل نہیں۔ بالکل وجہ فرما رہی ہیں، بالکل وجہ فرما رہی ہیں۔ اچھا میم، یہ عید جو صاحب استطاعت لوگ ہیں، میری آپ لوگوں سے یہاں پہ میں آپ کو مخاطب کروں گا، میم جو صاحب استطاعت ہیں، قربانی کے جانور لے کر آتے ہیں، ذبح ہونے کے بعد ان کو تقسیم بھی کر دیا جاتا ہے، 3 حصے اللہ سبحانہ و تعالیٰ بتاتے ہیں نا کہ 3 حصے ہیں، ایک اللہ واسطے کا ہے، رشتہ داروں کا ہے، آپ کا ہے، تو پوری قربانی اللہ کی راہ کے اندر کی جاتی ہے۔ میم ان لوگوں کو میں آج بھی یہ بات سمجھتا ہوں کہ جو لوگ حقدار ہیں نا، جو اصل میں مقصد کیا ہے، جو بیچارے سارا سال اس سوغات سے محروم رہتے ہیں، ان کے بھی چولہے جلیں، ذرا کچھ خوشیاں ان کے بھی گھر کے اندر آئیں۔ اس کے بالکل برعکس بہت سارے لوگ، بہت سارا طبقہ ایسا ہے پاکستان کے اندر، اس وقت اسپیسیفکلی میں بات کروں گا کیونکہ یہاں پڑھائی لکھائی بھی لوگوں کے اوپر شاید اتنا افیکٹ نہیں کر پاتی، بعض اوقات اپنے فریجز کو بھر لیتے ہیں 6 7 8 مہینے کے لیے کہ اگر ہم نے قربانی پہ پیسے خرچے ہیں تو بھائی ہم اپنے فریج بھر لیں، اور وہ لوگ جو بیچارے واقعی ڈیزرو کرتے ہیں ان تک حصہ پہنچتا نہیں ہے۔ یہ تو دیکھیں اپنی سوچ کی بات ہے نا، اگر وہ صاحب استطاعت ہیں اور وہ قربانی کے لیے ایلیجیبل تھے اور انہوں نے کیا ہے تو وہ اس کے لیے بھی ایلیجیبل ہیں۔ لاجک یہ کہتی ہے کہ وہ گوشت خرید بھی سکتے ہیں عام حالات میں۔ تو وہ لوگ کہ ابھی سے فون میرے پاس کچھ لوگوں کے آ رہے ہیں نا کہ آپ مجھے یاد رکھیے گا میرا حصہ، میرا دل نا اس بات پہ نا کٹ جاتا ہے اور میں وہی سوچ کے سمندر میں گم ہو جاتی ہوں ایسے موقعوں پر کہ دیکھیے ہم تو شاید کسی کو یہ کہنا بھی نہ چاہیں۔ تو میرے خیال ہے یہی ایک لمحہ فکریہ ہے۔ اور ایک بات میں ایک تذکرتاً کہنا چاہوں گی، حیران کن ہے میرے لیے بہت زیادہ، جو میں شاید اس کا تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ تو خواتین جو گھر چلا رہی ہیں کچھ ایسی بھی ہیں کہ وہ اپنی ینگ جو گھر میں ہوتا ہے، میں وہ خاص رشتہ نہیں استعمال کرنا چاہ رہی، ان کو مطلب ینگ جو رشتے ہوتے ہیں گھر میں، ہر طرح کے رشتے ہوتے ہیں نا، آپ ایک گھرانے میں مل کے رہ رہے ہیں، تو ان سے جو ہے وہ 2 2 3 3 بکروں کا گوشت دھلوا کر پیکٹ بنوا کر اور پھر ڈیپ فریزر میں 6 مہینے کے لیے، میں نے یہ خود سنا ہے، اور میں نے تو اپنے کبھی کسی ملازم سے بھی نہیں ایسے کروایا۔ مطلب وہ میرے خیال ہے ہم لوگ دھیان بھی دیتے ہیں، ذرا صاف ستھرا ہوتا ہے ہمارا، تو جس طرح سے جو رکھنا ہے تھوڑا بہت وہ رکھ لیتے ہیں، باقی تو مجھے لگا یہ تو بہت ہی تذلیل ہے۔ ایجوکیشن کی ضرورت ہے، ہم لوگوں تربیت کی ضرورت ہے کہ ہم لوگوں کی تربیت اس انداز میں کی جائے، پتہ تو لگے در حقیقت کہ سنت ابراہیمی کا مقصد کیا ہے۔ میم ایٹ لاسٹ میں چاہوں گا کہ ہمارے لوگوں کے لیے اور موسٹ امپورٹنٹلی یوتھ کے لیے، کیونکہ بچے جو آج کل پرورش حاصل کر رہے ہیں نا، شاید ماں باپ یا شاید اساتذہ، دیکھیں کمی کسی کے اندر نہیں ہوتی میم، بچوں کے سمجھنے کے اندر میں آئی وڈ سے کہ یہاں پہ ڈفرینس آ جاتا ہے، ہم چیزوں کو کسی اور طرح سے سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ بچوں کے لیے کوئی ایڈوائس میم، یہ عید ان کو کس طرح سے گزارنی چاہیے؟ میں تو یہ کہنا چاہوں گی کہ دنیا بھر میں جہاں مسلمان اور جو نہیں بھی مسلمان ہیں، اگر کوئی ایسی جگہ، لیکن مجھے تو یہ لگتا ہے زیادہ مسلم ممالک اور مسلم خطوں کے اندر ظلم عروج پر ہے، ان کو ضرور یاد رکھیں، اور اگر آپ کو کوئی گوشت خریدنے کا مسئلہ نہیں ہے تو کوشش کریں کہ قربانی ایسے خطوں میں آن لائن ٹرانسفر کروا دیں جس طرح سے بھی اکاؤنٹ۔ اچھا چلیں اگر وہ بھی نہیں کر سکتے تو ہمارے ملک میں جو لوگ نہیں خرید سکتے ہیں تو بہت سارے ایسے ادارے موجود ہیں، معروف ادارے ہیں جن پہ لوگوں کا اعتماد بھی ہے،
तो आप कुर्बानी वहाँ पे कर लें अपनी रकम देकर, और ताकि वो लोग, जैसा कि आपने फरमाया कि ज़िक्र किया आपने कि जो लोग सारा साल इंतज़ार करते हैं उन तक पहुँच जाएं। तो एक तो मैं यही कहना चाहूँगी। अच्छा मैम, थीम, कुर्बानी का थीम बेसिकली, हम कुर्बानी क्यों करते हैं, कुर्बानी क्यों की जाती है, इसका मकसद क्या है? अब आप मेरे साथ यहाँ पे आज मौजूद हैं ईद वाले दिन, तो मैं चाहूँगा थोड़ी सी एक रोशनी इस चीज़ के ऊपर भी डालिएगा। हम सब जानते ही हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो ख्वाब देखा था उसी को अमल में लाते हुए हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को उन्होंने ज़िबा करने के लिए लिटा दिया था। और आप ये देखिए एक बाप की मोहब्बत और उसकी तड़प और उसकी तकलीफ़ कितनी होगी कि उन्होंने उनकी निगाहें और सर उस तरह से रखा था कि वो डायरेक्ट फेस को ना देख सकें। लेकिन उसके बरखिलाफ़ आप तस्वीर का दूसरा रुख देखिए कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के रंग में कितना ज़्यादा रंगे हुए थे, रज़ाई इलाही के लिए मुकम्मल उनकी ख्वाहिश नफ्स ताबी थी। तो उन्होंने बग़ैर कुछ हीलो हुज्जत या सवाल जवाब के ये कदम उठाया, इसलिए उन्होंने अपनी ख्वाहिश को असल में ज़िबा किया कि मेरा क्या दिल चाह रहा है या मेरा नहीं। मैसेज यही है कि अब हम ये सोचें कि हम अपने आप को, मैं और आप, हम सब मिलकर अपने नफ्स को, अपनी ज़िंदगियों को किस रंग में रखना चाहते हैं। क्या हम अल्लाह की अताअत करना चाहते हैं या हम शैतान की तरगीबात और उसकी भूल भुलैयों में खो जाना चाहते हैं। ये फ़ैसला हमारा है कि कौन सा रास्ता मुंतखब करें। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन करामी, आज ईद का दिन है, ईद उल अज़हा। ये वो दिन है जो कि मैं और आप अपने प्यारे और चाहने वालों के साथ मनाते हैं, कुछ खुशियाँ बिखेरने, बांटने की कोशिश करते हैं। क्या खूबसूरत बातें मैम ने यहाँ पर आपके साथ की। उस तबके को समझिए जो दर हकीकत इस ईद के अंदर समझे जाने का मुस्तहिक है, और इसके साथ साथ जो बाकी ममालिक के अंदर, मुसलमान ममालिक के अंदर जो सूरत हाल चल रही है, हमारे भाई बहन वहाँ पर मौजूद हैं। तहे दिल से हमारी दुआ है अल्लाह से कि उनके लिए बेहतरी आए, और मैं और आप अपने एंड से जो भी कर सकते हैं वो काम हमने करना है। तहैया कीजिए इस ईद कि वो लोग जो कि इस सौगात से सारा साल महरूम रह जाते हैं, हम उनकी मदद करेंगे। वो तबका जिसको हम सफ़ेद पोश तबका कहते हैं, जो किसी के आगे हाथ फैला नहीं सकता, मैंने और आपने मिलकर उन लोगों को समझना है। तो इसी अच्छे नोट के ऊपर आज के प्रोग्राम का मैं अख्ताम करना चाहूँगा। ढेर सारी दुआओं के साथ अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अपने मेज़बान मोहम्मद अरहम नईम को दीजिए इजाज़त। ईद मुबारक।